बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला इसी तरह आपको खुश रखे, आबाद रखे और हर किसी की जो है वो जायज़ हाजात पूरा करे। चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब कि आज के जो टॉपिक है वो किस चीज़ से रेलिवेंट है। वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि जिसने सब्सक्राइब नहीं किया उसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा सुनिएगा और पूरा सुनने के बाद शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं टॉपिक की जानिब कि आज का टॉपिक है माला। माला के बारे में तो आपने सुना ही होगा कि माला कई तरह की होती हैं। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में यूज़ होने वाली माला और एक ऐसी माला जिसको हाथ में थमाने से या उस पे अल्लाह का नाम पढ़ने से जो है हमारे दिलों को सुकून मिलता है। उस माला का दूसरा नाम है तस्बीह। यानी तस्बीह ज़िंदगी के हर मसले से आपको निकाल लेती है। तस्बीह हमारी ज़िंदगियों का एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है। तो चलते हैं कि तस्बीह के टॉपिक की जानिब के तस्बीह जो है वो हम जब पकड़ते हैं उसको तब हमें एक अजीब सी हमारे अंदर कैफियत पैदा होती है कि हम जो है तस्बीह पढ़ते हैं। अगर तो हमारा ध्यान अपने रब की तरफ है और उसके ज़िक्र अज़कार की तरफ है तो वो तस्बीह जो है हमें बहुत ही खूबसूरत लगती है। और तस्बीह पढ़ने से जो है वो हमारे दिलों को सुकून मिलता है। तस्बीह यानी कि हम अल्लाह ताला का ज़िक्र ही तो करते हैं ना उसमें, तो अल्लाह ताला के ज़िक्र में अल्लाह ताला ने सुकून रखा है और उसमें परेशानियों का हल भी रखा है। तो इसका ज़िक्र जो है वो एक रवायत में है। तो देखते हैं कि हज़रत अबू अमामा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे नज़दीक तलुए आफ्ताब के वक़्त अल्लाह का ज़िक्र करना यानी अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह और सुबहान अल्लाह कहना औलाद इस्माईल अलैहिस्सलाम में से 4 गुलाम आज़ाद करने से ज़्यादा बेहतर है। इसी तरह नमाज असर से ग़ुरूब आफ्ताब तक अल्लाह का ज़िक्र करना मेरे नज़दीक औलाद इस्माईल अलैहिस्सलाम में से इतने गुलाम आज़ाद करने से ज़्यादा बेहतर है। यानी कि अल्लाह ताला के ज़िक्र में अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह और ला इलाहा इल्लल्लाह ये हम फ़र्ज़ नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं। और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तलुए आफ्ताब के वक़्त और ग़ुरूब आफ्ताब के वक़्त तक यानी कि असर से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब के वक़्त तक जो है वो उसका कितना अजर है कि आप जो है 4 गुलाम आज़ाद करवाने से बेहतर है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत जुवेरिया फरमाती हैं कि एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से सुबह सवेरे नमाज के लिए तशरीफ़ ले गए और वो मुसल्ले पर बैठी हुई थीं, यानी कि वो अपना ही वाक़या बता रही हैं। फिर सूरज के निकलने और रोशन हो जाने के बाद तशरीफ़ लाए तो देखा कि मैं अभी तक मुसल्ले पर ही बैठी हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अभी तक तस्बीह जो है वो मुसल्ले पर बैठी हो और अभी तक इसी तरह ही बैठी हुई हो। यानी कि मैंने कहा, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने तुम्हारे पास से जाने के बाद 4 कलमात 3 मरतबा कहे हैं। अगर उनको तुम्हारे आज के तमाम अस्कार में मुकाबले में वज़न किया जाए तो वो कलमात भारी हो जाएंगे। और वो कलमात कौन से हैं? सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, आदादा खल्क़िही व रिज़ा नफ्सिही व ज़ीनती अर्शिही व मिदादा कलिमातिही। ये कलमात थे जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी फजीलत भी बताई है। जो शख्स मगरिब और फजर की नमाज के बाद रुख फेरने और पाँव मोड़ने से पहले 10 मरतबा ये कलमात पढ़ ले, उसके लिए हर कलमा के बदले में 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं और 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं। और ये कलमात उसके लिए हर नापसंदा चीज़ और शैतान मरदूद से बचाव का ज़रिया बन जाते हैं। और शिर्क के अलावा किसी गुनाह की मजाल नहीं होती कि उसको हलाक कर डाले। और वो कलमात पढ़ने वाला लोगों में अमल के एतबार से सबसे अफजल होता है।
سوائے اس شخص کے جو اس سے آگے بڑھ جائے، یعنی اس سے زیادہ یہ کلمات کہے۔ اس کلمات کو 10 مرتبہ پڑھنے سے 7 عظیم فضیلتیں حاصل ہوتی ہیں۔ کلمات جو اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی فرمائے ہیں وہ کون سے ہیں کہ کلمات یہ ہیں کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یعنی کہ اس کے پڑھنے کی 10 فضیلتیں ہیں۔ پہلی، 100 نیکیاں بڑھتی ہیں۔ دوسری، 100 گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تیسری، 100 درجات بلند ہوتے ہیں۔ چوتھی، ہر قسم کی آفات سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ پانچویں، شیطان مردود سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ چھٹی، سوائے شرک کے کوئی گناہ اس کو ہلاک نہیں کر سکے گا۔ ساتویں، جو وہ اس دن سب سے افضل عمل کرنے والا ہوگا سوائے اس شخص کے جو اس سے زیادہ پڑھے گا۔ آٹھویں، کہ اللہ تعالیٰ اس کے جو ہے لوگوں میں اس کو عزت عطا کرے گا۔ نویں، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوگا۔ 10ویں، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی ہر مشکل میں اس کا ساتھ دے گا۔ اس کا ترجمہ کیا ہے بیسیکلی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، وہی زندہ کرتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، اسی کے ہاتھ میں ساری بھلائی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ظاہری سی بات ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی اتنی حمد و ثنا کریں گے، اتنی اس کی تعریف کریں گے تو اس کو اپنے بندے پر کیوں کر پیار نہ آئے، اس کو کیوں اپنے بندے کا کیوں کر احساس نہ ہوگا، اسے کیوں نہیں یہ ہوگا کہ میرا بندہ مجھے اتنی التجا سے پکار رہا ہے، میری اتنی حمد و ثنا کر رہا ہے تو میں اس کی مشکل حل کیوں نہ کروں۔ اس کے بعد ہے ایک کلمات ہے سبحان اللہ و بحمدہ، یعنی کہ اس کے متعلق فرمایا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی صبح و شام یہ دعا پڑھتا ہے قیامت کے دن کوئی اس سے زیادہ افضل عمل نہیں لا سکتا سوائے اس کے جس نے اس کے برابر یا اس سے زیادہ پڑھا ہو، صرف وہ بندہ افضل ہوگا جو اس سے زیادہ پڑھے گا، یعنی کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرے گا وہ بندہ جو ہے وہ افضل ترین ہے۔ اللہ کے لیے تسبیح ہے اور تمام مخلوقات کی تعداد کے برابر، جو ازل سے ابد تک پیدا کرنے والا ہے۔ اللہ اکبر بھی اسی طرح ہے، الحمدللہ بھی اسی طرح ہے، اور لا حول ولا قوت الا باللہ بھی اسی طرح ہے کہ تمام مخلوقات کی تعداد کے برابر جو اس نے آسمان میں پیدا کی ہیں اللہ کے لیے تسبیح ہے، ان تمام مخلوقات کی تعداد کے برابر جو اس نے زمین میں پیدا کی ہیں اللہ کے لیے تسبیح ہے، ان تمام مخلوقات کی تعداد کے برابر جو زمین و آسمان کے درمیان پیدا کی ہیں اللہ کے لیے تسبیح ہے، ان تمام مخلوقات کی تعداد کے برابر جو پیدا کرنے والا ہے۔ ان کی فضیلت تو آپ سمجھ ہی چکے ہوں گے، مختصراً لیکن بہت ہی جامع کلمات ہیں جن میں سے بہت ہی خوبصورت انداز میں تسبیح و تقدیس کی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاتون کے پاس سے گزرے جن کے سامنے گٹلیاں یا کنکر پڑے ہوئے تھے جن پر وہ تسبیح پڑھ رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں اس سے زیادہ آسان اور افضل عمل نہ بتاؤں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی مذکورہ کلمات کی تلقین فرمائی، لہٰذا بہتر ہے کہ صبح و شام ان مبارک کلمات کو بھی پڑھ لیا جائے تاکہ کم وقت میں زیادہ اجر کو جمع کیا جا سکے۔ اور وہ کلمات کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ عدد و ما خلق فی السماء و سبحان اللہ عدد ما خلق فی الارض ولا حول ولا قوت الا باللہ مثل ذالک۔ یہ کلمات ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں ہیں ہم پر، یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں جن سے ہمارے جو اعمال ہیں ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ اللہ اکبر، الحمدللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کے علاوہ آیت الکرسی، اس کے علاوہ جو ہے سبحان اللہ و بحمدہ، لا الہ الا اللہ، یہ اس طرح کے کلمات ہیں کہ اگر ہم ان کو ہر وقت اپنی زبان پہ جاری رکھیں گے، جاری و ساری رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ خود بخود ہمارے جو ہے ایسے آسانیاں فرمائے گا اور ہمارے لیے معجزات پیدا کرے گا کہ ہماری وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ ہمارا مسئلہ حل کیسے ہو گیا۔
اور یہ ویسے ہی ممکن ہے جب ہم ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے رہیں گے، کیونکہ وہی، صرف وہی ذات اس چیز کے قابل ہے کہ جس کی ہر وقت حمد و ثنا کی جائے، جس کی ہر وقت جس کو یاد کیا جائے، جس سے ہر وقت مدد طلب کی جائے، صرف وہی ایک ذات ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اور روزمرہ زندگی میں اس کو ضرور اپنائیے گا، یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کی مدد ضرور فرمائیں گے۔ اور دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کلمات کو اپنی زبان پر جاری و ساری رکھے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے اور دعاؤں کو قبول فرمائے ان کے وسیلے سے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے، اور ہمارا جو خاتمہ ہے وہ ایمان پر کرے، اور جب ہماری موت ہو اور یہی اسی طرح کے کلمات ہماری زبان پر جاری و ساری ہوں۔ آمین۔